الذين آتيناهم الكتاب جن لوگوں کو ہم نے کتاب عطا کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے عجیب اس میں تعبیر فرمائی کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے جانتے ہیں جیسے ایک باپ اپنے بیٹے کو جانتا ہے. اندھیرے میں بیٹا آئے, جوانی میں آئے, بڑھاپے میں آئے, جس کیفیت میں, اس کی صفات کے اعتبار سے ہو یا رنگ و روپ کے اعتبار سے ہو یا وہ کسی بھی پہلو سے آئے, وہ باپ اپنے بیٹے کو کس طرح پہچانتا ہے. یہ اہل کتاب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے ہی جانتے ہیں کہ جیسے ایک شخص اپنے بیٹے کو جانتا ہے. الذین آتیناہم الکتاب, الذین جو لوگ جن کو ہم نے کتاب عطا کی. یعرفونہ معرفت سے, ابھی آپ کی معرفت کیا ہے, آپ کا تعارف کیا ہے. یعرفونہ کما یعرفونہ, کما کا معنی کیا ہے, جیسے. کما صلیت علی ابراہیم, کما بارکت علی ابراہیم, کما یعرفون ابناءہم, ابن کی جمع ابناءہم, جیسے وہ اپنے بچوں کو جانتے ہیں. وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ, اور ایک فریق اور گروہ ان میں سے, لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ, حق کو وہ چھپاتے ہیں. کتمان حق اردو میں استعمال ہوتا ہے, کتمان حق, حق کو وہ چھپاتے ہیں. وَهُمْ يَعْلَمُونَ, اس حال میں کہ وہ جانتے بھی ہیں کہ ایسا ہی ہے. وَالْحَقُّ مِن رَّبِّكَ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ, اور الحق ہے آپ کے رب کی طرف سے. من کا معنی کیا ہے, مِن رَّبِّكَ, آپ کے رب کی طرف سے. انشاءاللہ اس پہ بھی بات کریں گے. کل میں نے آپ سے عرض کی تھی, جب بھی کوئی اسم آتا ہے, جب اس کی نسبت یا کر لی جاتی ہے, یا لگا دیتے ہیں, تو اس کا معنی میری بن جاتا ہے. کتابوں ہم نے کہا تھا, جب اس کو کتاب بھی کر دیں گے تو معنی ہو جائے گا میری کتاب. کیا بن جائے گا, میری کتاب. اب یہ ہے کہ آپ نے کوئی بھی لفظ کیا, مسجدن ہے, اگر اس کو بناتے ہیں میری مسجد تو کیسے کہیں گے, مسجدی. سیارتن کہتے ہیں گاڑی کو, جب کہیں گے میری گاڑی تو کیسے کہیں گے, سیارہ تھی. ابنن کہتے ہیں بیٹے کو, اگر کہیں گے میرا بیٹا تو کیا کہیں گے, ابنی. اچھا, آج کا سبق ہم آگے چلتے ہیں کہ اگر یہ ہے کہ وہی کتاب ہے, وہی سیارہ ہے, وہی ابن ہے, وہی مسجد ہے, جب کہا جاتا ہے یور کے معنی میں آپ کی, تو پھر ہوگا کتابو کا, کتابو کا. کتابی میری کتاب, کتابو کا جی مسجدی, مسجدو کا آپ کی مسجد, سیارتی سیارتو کا, نبی نبیو کا, قبلتی قبلتو کا. ماشاءاللہ.